असर का वक्त हो चुका था और हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। हजरत फातिमा रदी अल्लाह अन्हा के नवासे, जिन्हें दुनिया का माल क्या मिलता, मायूस हुए तो जालिमों ने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के कपड़े इकट्ठे करने शुरू कर दिए। जनाबी बीबी सकीना रदी अल्लाह अन्हा के कानों की बालियां खींचने लगे। बच्ची ने एहतजाज किया तो थप्पड़ मार दिया। इससे बढ़कर जुल्म सितम की दास्तान और क्या होगी। कितने बेहया थे वो हाथ जो हुसैन अलैहिस्सलाम की बच्ची पर उठे, कितने बेगैरत थे वो हाथ जो अली अलैहिस्सलाम की पोती पर उठे। कितना संग दिल और मलऊन था वो शख्स जिसका तमाचा बीबी सकीना रदी अल्लाह अन्हा के मुंह पर पड़ा। जिस हाथ से थप्पड़ पड़ा वो हाथ बदकिरदार था। आरिज़ सकीना रदी अल्लाह अन्हा के न थे, तारीख का रुखसार था। अब एक बीमार की बारी थी। बेहोश ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को जालिमों ने पूरे जोर से घसीटा कि बीमार ने आंखें खोल दी। सर पर जालिमों को देखा तो समझ गए कि इन खैमों का मुहाफिज भी शहीद हो चुका है। शिम्र ने साथियों को कहा कि इसका भी सर कलम कर दो। जनाब सज्जाद अलैहिस्सलाम संभल कर उठने लगे तो अली अलैहिस्सलाम की बेटी को जलाल आ गया। सैयदा ज़ैनब बिन्त अली रदी अल्लाह अन्हा ने गज़ब में आकर फरमाया, बेगैरत इंसानों, कुछ तो शर्म करो। अब बीमार को भी कत्ल कर दोगे? आओ पहले हमें कत्ल करो, फिर उसे कत्ल कर लेना। शाम गरीबां का तसलसल और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की हालत इज़ार। बात यहाँ तक पहुंची थी कि उमर बिन साद मलून आया। उसने सिपाहियों को हुक्म दिया कि लूट खत्म करके यहाँ से चले जाओ और बीमार को कत्ल न करो। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम एक ही खैमे में पड़े हुए अपनी हालत इज़ार पर रो रहे थे कि शाम का वक्त हो जाता है और फिर नमाज मगरिब की अदायगी में मसरूफ हो जाते हैं। ये शाम गरीबां है, दर्द व अलम में डूबी हुई शाम, खून शुहदा में लथपथ शाम, अफसुर्दा और निढाल शाम। यजीदी अपने मुर्दारों को दफन करने के बाद अपने पड़ाव में शाम फतह मना रहे हैं और खानदान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लुटी पुटी शहजादियां एक बीमार के सिरहाने बैठी अपनी हालत पर रो रही हैं। प्यास को चौथी रात हो गई, अब तो भूख प्यास का एहसास ही खत्म हो चुका है। कहते हैं कि गम के वक्त भूख ज्यादा लगती है, मगर गम की भी तो कोई हद होती है। सुबह आशूर आई थी तो इन पाक दामन के साथ कितने लोग तसल्लियां देने वाले थे, मगर अब तो एक भी नहीं। कौन सहारा देता? करबला के वहशतनाक जंगल में कौन तसल्ली देने आता? उनके सामने तो एक और इम्तिहान खड़ा था। उन्हें शहीदों की लाशों का पहरा देना था। उनकी जिंदगी का सहारा, उनकी तमन्नाओं का मरकज, उनके दुखों और दर्दों का मदावा हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम भी नाना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंच चुका है। उनका चेहरा सामने होता तो ज़ियारत से कुछ करार आ जाता, मगर सर तो जुदा है। कानों में शाएं शाएं की आवाज़ ऐसी आती है जैसे रेत के जर्रे रो रहे हों, जैसे जमीन फरियाद कर रही हो। सुबह हुई तो फौज यजीद ने अहले बैत अतहार अलैहिमुस्सलाम को पाबंदे सलासिल कर दिया। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को बावजूद इनकी कमजोरी और बुखार की शिद्दत के जंजीरें पहना दी गईं। असीरान आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शहीदों की लाशों के करीब से गुजरे तो फरियादो फगान और आहो बुका का वो शोर हुआ कि जमीन व आसमान लरस कर रह गए। जनाब ज़ैनब बिन्त अली रदी अल्लाह अन्हा ने मदीना मुनव्वरा की तरफ रुख करके इस तरह फरियाद की कि सुनने वालों के सीने चाक हो गए। आप अपने नाना जान को यूं सदा पर सदा दे रही थीं, वाह मोहम्मद, आह या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। अपने हुसैन को देखें, इसका क्या हाल हो गया है। नाना जान, आपकी पुश्तैनी खाक व खून में डूबा हुआ है। आह या रसूल अल्लाह, सलाम हो या मोहम्मद। देखें, आपके हुसैन का सारा बदन टुकड़े टुकड़े हो चुका है। तेरी बेटियां कैदी बन चुकी हैं, हवा उन पर मिट्टी फेंक रही है। शिम्र और उमर बिन साद वगैरह ने चंद लोगों को असीरों के काफिले के साथ रवाना कर दिया। खूली बिन यजीद मलून इमाम आली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम का सर अक़दस नेज़े पर चढ़ाकर काफिले के आगे आगे जा रहा था। रास्ते में एक शख्स मिला जो सूरह कहफ की तलावत कर रहा था। जब उसने ये आयत पढ़ी, क्या तुमने ये समझा कि कहफ और रकीम वाले हमारी निशानियों में से कोई अजीब निशानी थे? सर अक़दस से आवाज आई, ए कुरान पढ़ने वाले, मुझे कत्ल करना और नेज़े पर चढ़ा कर लिए फिरना असहाबे कहफ के किस्से से भी ज्यादा अजीब है। मंजिल ब मंजिल असीराने मदीना का काफिला कूफा की तरफ बढ़ रहा है। आगे चलकर खूली बिन यजीद मलून ने साथियों को काफिले के साथ छोड़कर अपनी सवारी को तेज किया। वो जल्द अज जल्द सरे इमाम आली मकाम को इब्ने ज़ियाद के दरबार में पेश करके इनाम हासिल करना चाहता था। वो जब कूफा में दाखिल हुआ तो उस वक्त रात हो गई थी, इसलिए वो बजाय इब्ने ज़ियाद को मिलने के अपने घर आ गया। सरे मुबारक अब इसने नेज़े से उतार लिया था और कपड़े में बांध कर रखा था। बाज रिवायात के मुताबिक इसने सरे हुसैन अलैहिस्सलाम को तनूर में छुपा दिया। अपने घर गया तो बीवी ने पूछा, क्या लाए हो बदबख्त? कहने लगा, मैंने बहुत बड़ा काम किया है। मैं हुसैन का सर काट कर लाया हूँ, जिसका हुकूमत की तरफ से इस कदर इनाम मिलेगा कि तुम खुश हो जाओगी। इसकी बीवी का नाम रिवायत में अनवार लिखा हुआ है। जब इसने सुना तो रोने लगी
وہ روتی بھی جا رہی تھی اور غصے سے آگ بگولا ہو کر خولی بن یزید ملعون کو برا بھلا بھی کہے جا رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی، خدا تجھے غارت کر دے، تو نے جنت کے جوان کا سر کاٹا ہے، خدا تجھے آگ میں جلائے، تو نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے لال کا سر کاٹا ہے، تو ہمیشہ آگ میں جلتا رہے گا، تیرا گھر برباد ہو جائے گا۔ خولی کا خیال تھا کہ انعام کا سن کر بی بی بہت خوش ہوگی، مگر خون حسین علیہ السلام کا انتقام شروع ہو چکا تھا۔ جس گھر کو آباد کرنے کے لیے خولی بن یزید بدبخت نے وحشت اور بربریت کی انتہا کر دی، وہ گھر برباد ہو رہا تھا۔ نیک بخت بیوی نے سر اقدس کو پاکیزہ کپڑوں میں لپیٹا، خوشبو لگائی اور سامنے رکھ کر رونا شروع کر دیا۔ رات روتی رہی تو اس کو نیند آئی اور سو گئی۔ پھر ایک دم آنکھ کھلی تو گھر میں نور کی بارش ہو رہی تھی۔ ان انوار کی چادروں میں لپٹی ہوئی 4 عورتیں سامنے کھڑی تھیں جیسے جنت کی حوریں مترائی ہوں۔ وہ سر اقدس کو باری باری ہاتھوں میں لے کر کبھی چومتی ہیں اور کبھی سینے سے لگاتی ہیں۔ خولی کی بیوی نے بے تاب ہو کر پوچھا، آپ کون ہیں؟ ان میں سے ایک بیوی نے جواب دیا، بیٹی تم نے ہمارے بیٹے کے سر اقدس سے پیار کیا ہے، اس لیے تمہیں بتا دیتی ہیں کہ ہم کون ہیں۔ میں حضرت فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین ابن علی علیہ السلام کی ماں ہوں۔ یہ میری ماں جناب خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا ہیں۔ یہ جناب مریم علیہ السلام ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں، اور یہ جناب آسیہ علیہ السلام ہے، فرعون کی بیوی۔ اس نیک بخت نے چاہا کہ آگے بڑھ کر ان کے قدموں کو بوسہ دے، مگر وہ ارواح مقدسہ سر اقدس کو بوسہ دے کر غائب ہو گئیں۔ نور اس طرح پھیل رہا تھا کہ خوشبوئیں مہک رہی تھیں۔ صبح ہوئی تو خولی کی بیوی نے برقع اوڑھا اور دروازے سے باہر نکل گئی۔ خولی پیچھے دوڑا اور منت سماجت کی کہ یوں ہی بچوں کو یتیم نہ کرو، مگر وہ واپس نہ آئی اور یہ کہتی ہوئی دور چلی گئی کہ تیرے بچے امام حسین علیہ السلام کے بچوں سے اچھے نہیں ہیں۔ خولی کی بیوی جا چکی تھی اور اس کا گھر برباد ہو چکا تھا۔ روایت کے مطابق اس کے بعد خولی بن یزید کی بیوی اللہ کے حکم سے کہیں غائب ہو گئی۔ پھر خولی بن یزید نے امام عالی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کا سر اقدس تشت میں رکھا اور دربار ابن زیاد میں پیش کر دیا۔ عبید اللہ ابن زیاد ملعون نے ہاتھوں میں چھڑی تھی، اس نے وہ چھڑی امام عالی مقام علیہ السلام کے دانتوں پر مار کر کہا، میں نے تو نہ تو اس سے زیادہ خوبصورت چہرہ آج تک دیکھا ہے اور نہ ہی اس سے زیادہ اچھے کسی کے دانت دیکھے ہیں۔ جناب زید بن ارقم رضی اللہ عنہ نے کہا، ابن زیاد ان دانتوں کو چھڑی نہ لگاؤ، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان لبوں کو چومتے دیکھا ہے، اس حسین کو بوسے دیتے دیکھا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بھی فرماتے سنا ہے کہ جنت میں وہی جا سکے گا جو میرے حسین سے محبت کرے گا۔ ابن زیاد نے سنا تو چلا اٹھا، غصے میں آ کر کہنے لگا، بڈھے اگر تو سٹھیا نہ گیا ہوتا تو میں تجھے قتل کر دیتا۔ جناب زید بن ارقم رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر تو غلامی کو غلام بناتے ہو تو تم نے خود ذلت پسند کی ہے، خدا انہیں برباد کر دے گا جو ذلت کی زندگی بسر کرتے ہیں۔ اب قافلہ اہل بیت علیہم السلام بھی کوفہ میں پہنچ چکا تھا۔ کوفہ والوں نے خاندان نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح رسیوں میں جکڑا ہوا دیکھا تو فریاد و فغاں کرنے لگے۔ عورتیں مرد ہر طرف رو رو کر آہوزاری کر رہے تھے اور ہائے وائے کے نعرے لگا رہے تھے۔ کوفہ والوں کی فریاد و فغاں اور آہو بوکا سنی تو بنت علی رضی اللہ عنہا غضبناک ہو گئیں۔ فصاحت عرب کی نواسی اور باب العلم کی بیٹی نے بڑا فصیح خطبہ ارشاد فرمایا اور کوفہ والوں کو مخاطب کر کے کہا، اے کوفہ کے بے غیرتو، اے بے حیا لوگو، اے چغل خور گروہ، اے دشمنوں، اے دھوکہ بازو، تم نے ہماری رسوائی کا سامان کیا ہے۔ میرے بھائی پر تیر چلانے والے تم ہو، میرے بھائی کا گلا کاٹنے والے تم ہو، ہمیں قیدی بنا کر یہاں لانے والے تم ہو، جفاکاروں، میرے بھائی کو خط لکھ کر بلانے والے تم ہو، بے وفاؤ، مسلم اور اس کے بچوں کو شہید کرنے والے تم ہو، اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس رسوائی کے ساتھ بازاروں میں پھیرنے والے تم ہو، دولت کی لالچ میں یزید کے ہاتھوں فروخت ہو جانے والے تم ہو، ہماری بربادی کا باعث تم ہو، تم دولت کی جھنکار میں برسر بازار فروخت ہو جاتے ہو، تمہیں یزید کی دولت نے خرید لیا اور تم نے یزید کے ساتھی بن کر گلستان نبوت کو اجاڑ دیا، سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا کا گھر لوٹ لیا، پردہ نشینوں کی ردائیں چھین لیں، ناموس رسول کا بازاروں میں جلوس نکالا، اب ہمیں رو کر کیا دکھاتے ہو؟ تمہارے یہ آنسو کسی کام کے نہیں، یاد رکھو تمہارا رونا کبھی نہیں تھمے گا، اب تم روتے رہو گے، تمہیں اپنے بک جانے پر رونا آئے گا، تمہیں اپنی بدنصیبی اور بدکرداری پر رونا آئے گا، مگر تمہارا یہ رونا بیکار ہوگا،
تم نے یزید اور ابن زیاد کو خوش کر کے خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ناراض کر لیا ہے۔ اب خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم پر کبھی نہیں خوش ہو سکتے۔ تم نے خود اپنے ہاتھوں سے شمع مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گل کر لیا ہے۔ اب ہمیشہ اندھیروں میں بھٹکتے پھرو گے۔ کوفہ والوں، تم عورتوں کی طرح گھروں میں چھپ جانے والے ہو۔ کم ہمتوں، بے غیرتوں، بے شرموں، منافقوں، تم قسمیں اٹھانے والے ہو، قسموں سے پھر جانے والے، باتوں سے پھر جانے والے اور اپنے الفاظ بھول جانے والے ہو، مثل اس عورت کے جو پہلے سوت تیار کرتی ہے اور پھر کپڑا بناتی ہے اور پھر اپنے ہی ہاتھوں سے ٹکڑے کر ڈالتی ہے۔ تم سب ایک ہی تھیلی کے چٹے بھٹے ہو۔ تم میں ایک شخص بھی ایسا نہیں جو غدار، بدعہد، بے وفا اور دل کا کھوٹا نہ ہو۔ تم خوشامدی، مکار، باطل نواز ہو۔ یاد رکھو جو تم نے اپنی عاقبت کے لیے بھیجا ہے وہ بہت برا ہے۔ تم پر عنقریب خدا کے قہر و غضب کا عذاب نازل ہونے والا ہے۔ غدار کوفیوں، تم میرے بھائی پر گریہ اور نوحہ کر رہے ہو؟ واللہ تمہیں رونا ہی مناسب ہے۔ تم رو اور خوب گریہ کرو، تمہیں رونا ہی چاہیے۔ تم نے بہت ہی بری باتوں کی آرزو کی تھی، وہ آرزویں اب تمہارے دامن کے ساتھ لگ گئے ہیں اور تمہارا رونا تمہارے دامن کو صاف نہیں کر سکتا۔ تم نے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کیا ہے، اس کے خون کے داغ کے دھبے تمہارے دامن سے نہیں مٹیں گے۔ کوفہ والوں، تمہیں معلوم ہے کہ تم نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کس جگر گوشے کو ٹکڑے ٹکڑے کیا ہے، کون سے عہد کو توڑا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کس بیٹی کی بے حرمتی کی ہے اور کس مقدس خون کو تم نے بہایا ہے۔ یہ تمہارا وہ جرم ہے جس کی تلافی نہیں ہو سکتی۔ تم سے وہ حادثہ سرزد ہوا ہے جو تمہیں عذاب میں مبتلا کر دے گا، اور پھر آخرت کا عذاب تمہیں ذلیل و خوار اور رسوا کرنے والا ہے۔ اور ہاں، ایسے لوگوں کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی۔ کوئی طاقت خدا کے کاموں میں دخل نہیں دے سکتی اور نہ ہی اس کے انتقام کو کوئی روک سکتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ تمہارا رب نافرمانوں کی طاق میں لگا رہتا ہے۔ جناب زینب رضی اللہ عنہا کا یہ ولولہ انگیز خطبہ سن کر کوفہ والوں نے شرم سے سر جھکا کر تتر بتر ہونا شروع کر دیا، اور پھر اسیران کربلا کو ابن زیاد کے سامنے پیش کیا گیا تو ظالم نے امام زین العابدین علیہ السلام کو دیکھ کر کہا، اس کو کیوں چھوڑا ہے؟ اس کو بھی قتل کر دو۔ سیدہ زینب بنت علی رضی اللہ عنہا نے امام زین العابدین علیہ السلام کے قتل کا سنا تو جلال آ گیا۔ جناب زینب نے فرمایا، ظالم حجرہ رسول کا آخری چراغ بجھانا چاہتا ہے؟ کیا تم نسل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا سے مٹا دینے پر تل چکے ہو؟ آؤ دل کی یہ حسرت بھی نکال لو، لاؤ تلواریں، پہلے ہم سب کو قتل کرو پھر اسے بھی کر لینا۔ کچھ لوگوں نے مشورہ دیا کہ اس بچے کو قتل نہ کرو تو اچھا ہے۔ ابن زیاد نے پوچھا، یہ عورت کون ہے؟ لوگوں نے بتایا، یہ زینب بنت بطول رضی اللہ عنہا ہے۔ ابن زیاد نے کہا، جبھی تو اتنی سخت اور تیز ہے۔ خدا کی لعنت ہو ابن زیاد کی اس بے حیا زبان پر جس پر آل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کے الفاظ آئے۔ جناب امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا، پھپھی جان میں اس سے بات کرتا ہوں، اور پھر فرمایا کہ میں بیمار ہوں مگر علی کا پوتا ہوں، حسین کا بیٹا ہوں، تو مجھے جلادوں سے قتل نہیں کروا سکتا، تجھے مقابلہ کرنا پڑے گا، میں تیرے ہاتھ سے تلوار چھین کر تجھ پر وار کروں گا۔ ابن زیاد باوجود شقی القلب ہونے کے گھبرا گیا اور پھر جناب زینب بنت علی رضی اللہ عنہا کو مخاطب کر کے بولا، تم قیدی بھی ہو اور تمہارا لباس بھی فقیروں جیسا ہے۔ تعریف اس خدا کی جس نے تم لوگوں کو رسوائی سے ہلاک اور ذلیل و خوار کیا اور تمہارے نام کو مٹا دیا۔ جناب زینب بنت علی رضی اللہ عنہا نے فرمایا، ہزار حمد اور تعریفیں اس اللہ کی جس نے ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت کی عزت بخشی اور ہمیں پاک کیا۔ تو غلط کہتا ہے، رسوائی اور ذلت و خواری فاسقوں کو ملتی ہے اور فاجر کا نام مٹتا ہے۔ ہمارے حق میں تو آیت تطہیر نازل ہو چکی ہے۔ اللہ کا ارادہ تو بس یہ ہے کہ اہل بیت سے ہر ناپاکی کو دور رکھے اور انہیں خوب پاکیزہ بنا دے۔ ابن زیاد ملعون نے کہا، کیا تو نے دیکھا نہیں خدا نے تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا ہے؟ جناب سیدہ زینب بنت علی رضی اللہ عنہا نے فرمایا، ان باتوں کا پتہ خدا کے حضور میں پہنچ کر چلے گا۔ میرے بھائی نے شہادت کے منصب پر فائز ہونا تھا، وہ ہو گیا۔ تم لوگوں نے قاتل اہل بیت بن کر خدا کے سامنے ذلیل و خوار ہونا ہے، سو تم تیار رہو۔ ابن زیاد غضبناک ہوا
तो उसके एक साथी ने उसका गुस्सा ठंडा कर दिया कि औरतों की बात का गुस्सा करना मुनासिब नहीं। कुछ देर बाद इब्न ज़ियाद फिर बोला, खुदा ने तेरे बागी और सरकश भाई और अहले बैत के नाफरमान बागियों की तरफ से मेरा दिल ठंडा कर दिया। जनाब ज़ैनब बिनते अली रदियल्लाहु अन्हा ने सुना तो आप बेइख्तियार होकर रोने लगी। आपने फरमाया, खुदा की कसम, तूने वाकई हमारे सरदार को कत्ल किया है, वाकई हमारे ख़ानदान को मिटाया है, हमारी शाखों को काटा है, हमारी जड़ को कता कर दिया है। अगर इसी से तेरा दिल ठंडा होना था तो हो गया। शैतान इब्न ज़ियाद हंसने लगा और हंसकर कहने लगा, तूने शायरी शुरू कर दी, तेरा बाप भी शायर था, मगर वो तो बड़ा बहादुर और शुजा था, और तुम रो रही हो। आपने फरमाया, जालिम, ये तो मेरे दिल की आग है जो आंसू बनकर भड़क उठी है। और फिर उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद मलऊन ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इन सब को ऊँटों पर बांध दो और हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के सर को नेज़े के साथ बांधकर पूरे कूफे में फेरने के बाद दमिश्क रवाना हो जाओ। चुनाचे ऐसा ही किया गया। आगे आगे यजीदी नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सरे अक़दस लिए जा रहे हैं और पीछे पीछे असीराने करबला का लुटा हुआ काफ़िला जा रहा है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम बिल्कुल खामोश, बस मुसलसल आंसू बहा रहे हैं। सब के दिल टूटे हुए हैं, सबकी उम्मीदें मुनक़ते हो चुकी हैं। यजीदी के नमक ख्वार सिपाही जब भी कोई पड़ाव आता है तो इमाम आली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के सरे अक़दस को नेज़े पर चढ़ा कर फिराते हैं। ऐसे बदबख्तों पर खुदा और उसके फरिश्तों की लानत हो। एक पड़ाव पर एक ईसाई राहिब ने पूछा कि ये किसका सर है? यजीदियों ने कहा, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम का। राहिब ने कहा, तुम बहुत बुरे लोग हो, क्या तुम इस सर को मुझे एक रात के लिए दे सकते हो? मैं इसके एवज़ तुम्हें 10,000 अशरफियाँ देने को तैयार हूँ। लालची तो थे, लालच में आकर दुनिया के कुत्तों ने फ़ौरन कबूल किया और सरे अनवर राहिब के हवाले कर दिया। राहिब ने सरे अनवर लेकर पाक साफ रुमालों में लपेटा, अंबरबार जुल्फ़ों को खुशबुओं में बसाया और गोद में लेकर सारी रात रोता रहा। सुबह हुई तो दिल की दुनिया तब्दील हो चुकी थी। मोहब्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम अपना रंग दिखा रही थी। जनाब ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के हाथों पर इस्लाम कबूल किया और यजीदियों से कहा कि वो अशरफियाँ वापस ले लें और मुझे मेरे हाल पर रहने दिया, और गिरजे को छोड़कर तमाम उम्र खिदमत अहले बैत में गुजारी। दूसरे पड़ाव पर यजीदी इन अशरफियों को तकसीम करने लगे तो वो मिट्टी की ठीकरियाँ बन चुकी थीं और हर ठीकरी के एक सिमत में लिखा था, और हरगिज़ अल्लाह को जालिमों के कामों से गाफिल न समझना। काफ़िला जब बरहान पहुंचा तो एक यहूदी याह्या नामी मिला। उसने सरे हुसैन अलैहिस्सलाम नेज़े पर देखा तो पूछा, ये किसका सर है? यजीदियों ने कहा, हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम का। उसने पूछा, कहाँ से लाए हो? उन्होंने कहा, करबला में इनके ख़ानदान को कत्ल करके अब इस सर को यजीद इब्न मुआविया के दरबार में पेश करेंगे। याह्या ने सुना तो मुश्ताइल हो गया। उसने कहा, तुम्हें इस फ़ख्र से वाक़या बयान करते हुए शर्म नहीं आती? तुम इंतहा के बेगैरत हो। इस्लाम लाकर भी तुमने आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दिया। तुम्हारा हशर इंतहा का खौफनाक होगा। ले यजीदी भड़क गए और एक ने तलवार निकाल ली। इसे देखकर याह्या ने भी तलवार निकाल ली। यजीदी कुत्ता कत्ल हो गया। फिर सब ने हमला किया। याह्या ने 4 और यजीदियों को कत्ल कर दिया। फिर याह्या को उन यजीदियों ने कत्ल कर दिया। खुदा जाने उसे मुसलमान समझा जाएगा या नहीं। अलबत्ता रिवायत के मुताबिक इस शहर के दरवाजे पर उस यहूदी का मज़ार मरजाए ख़ास व आम है और वहाँ पर लोगों की दुआएं भी कबूल होती हैं, और मज़ार भी याह्या शहीद के नाम से मशहूर है। फिर मूसल शहर आया तो चंद यजीदी सिपाही हाकिम शहर के पास गए कि हम अमीर कूफा के भेजे हुए हैं और अमीर शाम के पास जा रहे हैं। करबला में ये मार्का सर करके आए हैं, हमें रात यहाँ बसर करना है, हमारे लिए खुर्द नोश और रिहाइश का इंतज़ाम करें, बाकी लोग पीछे आ रहे हैं। हाकिम शहर ने सुना तो लरस कर रह गया और फिर उसने शहर के सरदारों से मशवरा किया तो उन्होंने कहा, हम इन लुटेरों को शहर में नहीं आने देंगे। चुनाचे शहर से 1 फरसख दूर उन्होंने रात गुजारी। वहाँ एक पत्थर पर सरे हुसैन अलैहिस्सलाम रखा था। वो पत्थर सुर्ख हो गया जैसे उसे खून में डुबोया गया हो। लोग इस पत्थर की ज़ियारत को दूर दूर से आया करते थे, और फिर अब्दुल मलिक बिन मरवान ने अपने दौरे इक़्तिदार में इसे उखाड़ कर फेंक दिया था। यजीद के दरबार में अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की आमद। बिला आखिर काफ़िला अहले बैत अलैहिमुस्सलाम भी दिमश्क पहुँच गया और यजीद के आदमी इमाम आली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम का सरे अक़दस लेकर भी यजीद के शैतानी दरबार में पहुँच गए।
یزید تخت حکومت پر بڑی اکڑ سے بیٹھا ہوا تھا کہ زہر بن قیس آگے بڑھا۔ یزید نے پوچھا کیا خبر ہے؟ اس نے کہا سب ٹھیک ہے۔ حسین علیہ السلام 18 آدمی اہل بیت کے اور 60 کے قریب حمایتیوں کے ساتھ آیا ہوا تھا۔ ہم نے اسے اطاعت امیر پر مجبور کیا لیکن اس نے انکار کر دیا۔ پھر ہم نے انہیں صبح ہوتے ہی اس حالت میں قتل کر دیا کہ اس کے ساتھی آگے آگے بھاگتے پھرتے تھے اور چھپتے پھرتے تھے۔ اس کے تمام ساتھیوں کے سر کاٹ کر کوفہ مائے گئے ہیں اور ان کی لاشیں چیلیں اور گدھ نوچ رہی ہوں گی۔ اور پھر اس نے کپڑے سے گھول کر سر امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام یزید ملعون کے آگے رکھ دیا اور بتایا کہ باغیوں کی عورتوں کو بھی رسیوں میں جکڑ کر ساتھ ہی لایا گیا ہے۔ یزید کے دربار میں یہودی عالم اور عیسائی راہب۔ یزید نے سر امام علیہ السلام کو دیکھا تو مکروہ چہرہ کھل گیا اور پھر اس نے قیدیوں سے دربار میں حاضر ہونے کا حکم کیا۔ یزید کے دربار میں یہودیوں کا ایک عالم بھی بیٹھا ہوا تھا۔ جب اسے پتہ چلا کہ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام حسین ابن علی علیہ السلام کا سر ہے تو اس نے کہا کہ تم کیسے مسلمان ہو؟ میں حضرت داؤد علیہ السلام کی 17ویں پشت سے ہوں، لیکن پھر بھی میری قوم میرا اس طرح احترام کرتی ہے جیسے میں ہی ان کا پیغمبر ہوں، مگر تم نے تو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کے بیٹے کا سر قلم کر دیا ہے۔ ناظرین، بعض من گھڑت روایات میں آتا ہے کہ یزید نے گریہ کیا اور رویا، حالانکہ یہ حقیقت کے بالکل خلاف ہے۔ وہ یہودی عالم کہنے لگا بتاؤ تو صحیح تم مسلمان کہلانے کے حقدار کیسے ہو؟ ایک عیسائی بیٹھا ہوا تھا، اس نے کہا مجھے ان کے اسلام پر حیرت ہوتی ہے۔ ہمارے گرجے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گھوڑے کا ایک سم ہے جسے ہم نے خوشبوؤں سے معطر کر کے شیشے میں سجایا ہوا ہے، اور ہزاروں عیسائی ہمہ وقت اس کی زیارت کے لیے جمع رہتے ہیں۔ انہیں اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کہلانے کا حق ہے جنہوں نے اس کے نواسے کو شہید کر دیا۔ دیگر اراکین دربار میں چہمگوئیاں کرنے لگے تو یزید مصلحت وقت کے تحت خاموش ہو گیا۔ یزید کے سامنے اسیران اہل بیت علیہم السلام آئے تو اس نے امام زین العابدین علیہ السلام کو مخاطب کر کے کہا لڑکے تیرا نام کیا ہے؟ آپ نے فرمایا عابد ابن حسین۔ یزید نے کہا تیرے باپ نے میرا حق سلب کرنے کی کوشش کی، میرا رشتہ کاٹا، میری حکومت چھیننے کی کوشش کی، اس پر خدا نے اس سے جو سلوک کیا وہ تمہارے سامنے ہے۔ جناب سجاد علیہ السلام نے بجائے جواب دینے کے قرآن مجید کی یہ آیت تلاوت کرنا شروع کر دی کہ کوئی ایسی مصیبت دنیا اور تمہاری جانوں پر نہیں آتی جو تمہاری پیدائش سے پہلے لکھی نہ ہوئی ہو۔ یہ بات تمہیں بتا دی گئی ہے کہ تم اس چیز کا افسوس نہ کرو جو تم سے لے لی گئی ہو، اور نہ اس چیز پر فخر کرو جو تمہیں دی گئی ہو۔ یزید نے قرآنی جواب سنا تو اسے بڑا ناگوار گزرا اور وہ چپ کر گیا۔ امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کا سر انور اس کے آگے رکھا ہوا تھا۔ جناب سیدہ زینب بنت علی رضی اللہ عنہا اور جناب سکینہ بنت حسین رضی اللہ عنہا نے گردن اوپر اٹھا کر سر مبارک کو دیکھا، اور جناب سیدہ زینب بنت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا اے حسین، اے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے نواسے، فرزند مکہ و منا، سیدۃ النساء حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے لخت جگر، دوش رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سوار، آپ یہیں تک پہنچی کیں کہ یزید نے پوچھا یہ عورت کون ہے؟ جناب سجاد علیہ السلام نے فرمایا یہ میری پھپھی ہیں، جناب زینب بنت علی رضی اللہ عنہا ہیں۔ یزید ابن معاویہ نے کہا کیا حسین یہ نہ کہتا تھا کہ میں یزید سے بہتر ہوں اور میرا باپ اس کے باپ سے بہتر ہے؟ جناب زینب رضی اللہ عنہا نے فرمایا ہاں، میرے بھائی کا یہی فرمان تھا اور یہ بالکل درست ہے، اور میں بھی یہی کہتی ہوں کہ میرا بھائی اور میرا باپ تجھ سے اور تیرے باپ سے بہتر تھے۔ یزید نے کہا تیرا نانا میرے دادا سے اور تیری ماں میری ماں سے ضرور افضل ہے، مگر تیرا باپ میرے باپ سے بہتر نہیں ہے، ان کا فیصلہ خدا کرے گا۔ سیدہ زینب بنت علی رضی اللہ عنہا نے فرمایا خدا کے فیصلے سے پہلے دنیا کی آنکھیں بھی فیصلہ کر رہی ہیں۔ یزید نے اور بھی بڑھ چڑھ کر بہت سی باتیں کیں اور پھر اپنے بڑوں کا نام لے کر شعر پڑھنے لگا جن کا مطلب یہ ہے کاش آج میرے خاندان کے وہ لوگ موجود ہوتے جنہیں جنگ بدر میں قتل کیا گیا تھا، تو خوش ہو کر مجھے شاباش دیتے کہ تم نے بنی ہاشم کے بہت بڑے سردار کو قتل کر کے بدر کا بدلہ لے لیا ہے۔ اور پھر ملعون نے چھڑی امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کے لبوں پر لگا کر کہا تو نے اسی منہ سے میری خلافت کا انکار کیا تھا۔ جناب سیدہ زینب بنت علی رضی اللہ عنہا نے فرمایا یزید، حسین علیہ السلام تیری خلافت کو کیسے تسلیم کر لیتے جبکہ اب بھی تیری باتوں سے کفر کی محبت اور اسلام سے دشمنی کی بو آ رہی ہے۔ تو بدر کے مقتولین کا انتقام نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لینے کا اقرار کر رہا ہے۔ تیرے سینے میں خاندانی عداوت اور کینہ پروری کی آگ بھڑک رہی ہے جو تو نے میرے بے گناہ بھائی کو شہید کر کے ٹھنڈی کر لی ہے۔
तूने औलाद अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम से दुश्मनी के जज्बे में खून बहाया है। तू मक़तूलीन बदर की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए खून हुसैन अलैहिस्सलाम बहाकर कुफ्रिया कर रहा है और इस पर यह जुर्रत के ऐलान भी कर रहा है। याद रख, वो वक्त अनकरीब आने वाला है जब तुझे इस जुल्म व सितम की सज़ा भुगतना पड़ेगी। मेरे भाई का खून तेरे महलों की दीवारों और तख्त हुकूमत पर बिजली बनकर गिरेगा और फिर तेरे लिए आग ही आग होगी। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासी और बादुल इल्म अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम की बेटी का खुतबा सुना तो तमाम दरबारी सकते में आ गए। फिर एक शामी उठा और उसने जनाब सकीना बिनते हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा की तरफ इशारा करके कहा, अमीर, ये लड़की मुझे दे दो। जनाब सकीना रज़ी अल्लाह अन्हा जनाब ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा से लिपट कर पीछे हट गईं और जनाब ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने पुकार कर कहा, कमीने, तेरी ये जुर्रत के नामूस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आंख उठाता है। बेशर्म, इसका हक तुझे नहीं और ना तेरे अमीर को है। यजीद ने सुना तो गुस्से से जल गया और यूं बकवास करने लगा कि तुम झूठी हो, मुझे इसका हक हासिल है, मैं अगर चाहूँ तो अभी ऐसा कर सकता हूँ। हज़रत ज़ैनब बिनते अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, गलत कहते हो, तुम्हें इसका हक खुदा ने हरगिज़ नहीं दिया। बनाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माल गनीमत समझकर तकसीम कर दो। अपना ये हक बनाने के लिए तुम्हें बरसरे आम ये ऐलान करना पड़ेगा कि तुम मिल्लत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकल गए हो और तुमने दीन मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर दूसरा दीन इख्तियार कर लिया है। तुम्हारी पहली गुफ्तगू से साफ कुफ्र की बू आती है, अब ये ऐलान भी कर सकते हो तो कर दो। यजीद और भी गुस्से में आ गया और आग बगोला होकर कहने लगा, दीन से तेरा बाप और भाई भी निकल चुका है। जनाब ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने जवाब दिया, अल्लाह का दीन मेरे नाना, मेरे बाप और मेरे भाई ने ही दुनिया को दिया है। यजीद चिल्लाया, ऐ दुश्मन खुदा, तू झूठी है। जनाब ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, जालिम, तू ज़बरदस्ती हाकिम बन बैठा है, जुल्म से गालियाँ बकता है और जबर तशद्दुद से अल्लाह ताला की मखलूक और सदाए हक को दबाता है। बिनते अली रज़ी अल्लाह अन्हा की हक व सदाकत की आवाज़ ने तख्त यजीद को लरस कर रख दिया। उसने शर्मिंदा होकर गर्दन झुका ली और शामी को गुस्से से कहने लगा, दफा हो जाओ। यजीद दरबार में जमा होने वाले शहरियों के चेहरों को भी पढ़ रहा था, इसलिए खामोशी ही मुनासिब समझी। यजीद ने बिनते अली रज़ी अल्लाह अन्हा की बेबाक गुफ्तगू सुनी तो आवाम से भी डरने लगा। यही यजीद की शिकस्त और उसकी मौत थी। मगर तख्त हुकूमत की रौनक किस तरह दबने देती। लोगों के जहनों को बदलने के लिए फिर भी कह ही दिया, मैं तख्त हुकूमत का मालिक हूँ। अगर खुदा तेरे भाई से खुश होता तो ये बेबसी की मौत कभी ना मरता। खुदा मुझसे खुश है जिसने मुझे तख्त हुकूमत दे रखा है, मुझे लाखों आदमियों पर हाकिम बना रखा है। खुदा तेरे भाई के साथ होता तो ज़रूर इसकी मदद करता। खुदा मेरे साथ है, उसने तेरे भाई को बगावत और सरकशी की सज़ा दी है। मैं तख्त पर बैठा हूँ और तेरा भाई कटा हुआ मेरे सामने है। दरबार में कई लोगों ने उसकी नखवत और तकब्बुर में डूबी हुई गुफ्तगू को सुना तो बुरा मनाया और दिल से उसके साथ नफरत का इजहार किया। यही यजीद की हकीकी शिकस्त थी। अभी ये बात जारी थी कि मस्जिद से मुआजिन की आवाज़ आई, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। जनाब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यजीद, अब बताओ किसकी हुकूमत कायम है। शहर तुम्हारा है, तख्त तुम्हारा है, लेकिन नाम मेरे बाप के नाना का गूंज रहा है। बताओ ये तेरे नाना है या मेरे नाना है। बताओ तेरे बाप का नाम गूंज रहा है, तेरे नाना का नाम गूंज रहा है या किसी और के बाप का नाम गूंज रहा है। बताओ हकीकी हुकूमत तुम्हारी है या हमारी। दरबार में हुजूम आम में ये बात फैली। मुश्तहिल लोगों की आवाज़ आई, हुकूमत हुसैन अलैहिस्सलाम के नाना की है। हुसैन अलैहिस्सलाम जिंदा है। हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिल दरिंदे हैं, बेगैरत हैं, बेहया हैं। गुस्से में आए हुए अवाम के हुजूम पर बड़ी मुश्किल से काबू पाया गया। यही यजीद की शिकस्त और इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की फतह थी। हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम जान देकर जिंदा हो गए और यजीद इब्न मुआविया हुसैन अलैहिस्सलाम की जान लेकर मुर्दा हो गया था। हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिल मुर्दा हो गए थे, रूह इस्लाम आज़ाद हो रही थी, मकसद हुसैन अलैहिस्सलाम पूरा हो रहा था। फिर जनाब ज़ैनब बिनते अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने इरशाद फरमाया, यजीद, तुम्हारी गैरत बिल्कुल मर चुकी है। तुम्हें हया होती तो नामूस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह दरबार में तलब करके रुसवा न करता। ए फितना परवर, क्या तेरा दिल अभी तक ठंडा नहीं हुआ?
ہمارا سب کچھ لوٹ کر بھی تیری وحشت کو سکون نہیں ملا، گلستان حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو اجاڑ کر بھی تیری درندگی کو صبر نہیں آیا۔ ظالم سن، میرے نانا تیرے نانا سے افضل ہیں، میرا باپ تیرے باپ سے افضل ہے، تیری ماں سے میری ماں افضل ہے، اولاد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اولاد ابو سفیان سے افضل ہے، اولاد ختیجہ رضی اللہ عنہا اولاد ہندہ سے افضل ہے۔ پھر تجھے یہ خیال کیوں آیا کہ ابو سفیان کی بہو بیٹیاں تو پردے میں بیٹھیں اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہو بیٹیاں اس طرح برسر عام تیرے دربار میں قیدی بن کر کھڑی ہوں؟ یزید عوام کی ذہنی حالت کا اندازہ کر چکا تھا اور کہا کہ انہیں حرم سرا میں پہنچا دو۔ ایک روایت میں ہے کہ قید خانے میں بھیج دیا اور پھر صبح نعمان بن بشیر صادقہ گورنر کوفہ کے ہمراہ اس لوٹے پٹے قافلے کو امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کا سر انور دے کر واپس کر دیا۔ اب یزید میں یہ ہمت نہیں تھی کہ اسیروں کے ساتھ کوئی زیادتی کر سکتا، اس لیے کہ خون حسین علیہ السلام نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا تھا۔ دمشق کے شہریوں کو قتل مظلوم کا احساس ہو گیا تھا اور انہوں نے اس فعل قبیح اور مذموم حرکت سے نفرت کا اظہار شروع کر دیا تھا۔ سر اقدس کے متعلق کئی روایات ہیں۔ فیصلہ کن روایت یہ ہے کہ کربلا میں امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کا لاش اقدس تلاش کر کے اس کے ساتھ ہی سر انور کو بھی دفن کر دیا گیا تھا۔ ایک روایت میں ہے کہ یہ سر مدینہ منورہ میں لایا گیا تھا اور جناب بی بی سیدہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اور آپ کے بڑے بھائی امام حسن علیہ السلام کے درمیان دفن کیا گیا تھا۔ بہرحال یہ لٹا پٹا قافلہ سفر کی صحبتیں برداشت کرتا ہوا مدینہ منورہ کی حدود میں داخل ہوتا ہے۔